کاروبار میں اللہ تعالیٰ کو اپنا پارٹنر بنانا. السلام علیکم, میرا نام ہے عمیر ملک امان اور تقریباً 10 سال سے میں بزنس کنسلٹنگ کر رہا ہوں. جناب, تو اللہ تعالیٰ کو پارٹنر بنانے میں اور چیریٹی کرنے میں تھوڑا سا ڈفرینس ہے, وہ میں سب کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں. بہت سے لوگ سمجھتے ہیں کہ ہم اپنی آمدن کا یا اپنے ہونے والے پروفٹ کا کچھ حصہ چیریٹی میں یا صدقے میں دے دیں گے, تو یہ بالکل ایسا ہے کہ جیسے ہم نے اللہ تعالیٰ کو اپنے کاروبار میں اپنا پارٹنر بنا لیا. لیکن میں سمجھتا ہوں یہ اللہ تعالیٰ کو پارٹنر بنانے کی جو بات ہے, یہ بات تھوڑے زیادہ آگے کی بات ہے. اور یہ کیا ہے کہ بھائی, اگر اللہ تعالیٰ آپ کے پارٹنر ہیں تو پارٹنر کو صرف پروفٹ نہیں دیا جاتا ہے, یا پارٹنر کو صرف صدقہ نہیں دیا جاتا ہے, بچے ہوئے پیسے نہیں دیے جاتے, بلکہ پارٹنر تو ڈیسیجن میکنگ میں بھی پارٹنر ہوتا ہے. تو اگر آپ اللہ تعالیٰ کو اپنا پارٹنر بنانا چاہتے ہیں اور اللہ تعالیٰ کی مدد چاہتے ہیں اپنے کاروبار میں, تو پھر آپ کے کاروبار کے تمام ڈیسیجنز میں یہ دیکھنا ہوگا کہ اللہ کا حکم اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا کیا طریقہ ہے, شریعت ہمیں کیا کہتی ہے. تو پھر ہم کسی بھی کاروباری معاملے میں, چاہے وہ ہماری ایڈورٹائزنگ ہو, چاہے لوگوں سے ڈیلنگ ہو, چاہے پروڈکٹ مینجمنٹ ہو, چاہے امپلائیز کو مینج کرنا ہو, کوئی بھی معاملہ ہو, تو ہر معاملے میں ہم نے پھر اللہ کے حکم اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کو اوپر رکھنا ہے, تو وہ پھر اللہ تعالیٰ سے ہماری کیا ہوگی, پارٹنرشپ ہوگی. اور پھر آبویسلی اس میں جو آنے والا پروفٹ ہے وہ بھی ہمیں اللہ کی راہ میں خرچ کریں گے. تو انشاءاللہ آپ دیکھیں گے اس کا آپ کو امپیکٹ بہت زیادہ ملٹی پلائی ہوتا ہوا نظر آئے گا. بہت سے لوگ غلطی کیا کرتے ہیں کہ وہ اپنے کاروبار میں جو ہے وہ ہر اپنے طریقے پہ چل رہے ہوتے ہیں, اور اس میں نہیں پوچھ رہے ہوتے ہیں کہ اللہ کا حکم آپ سے سن کر کیا طریقہ ہے. بعض اوقات وہ اس میں لوگوں کا نقصان بھی کر رہے ہوتے ہیں, لیکن آنے والے پیسوں میں سے کچھ حصہ صدقہ کر رہے ہوتے ہیں, اور دل کو ایک سکون ہوتا ہے کہ ہم اللہ کی راہ میں بھی دے رہے ہیں. تو اس کو تھوڑا سا ٹھیک کر لیں تو انشاءاللہ بہت زیادہ فائدہ ہوگا. جزاک اللہ خیر. اگر آپ چاہتے ہیں کہ ایسے مزید بزنس لیسنز آپ کو ملتے رہیں, تو آپ اس یوٹیوب چینل کو بھی سبسکرائب کیجیے گا, اس پیج کو بھی لائک کیجیے گا, اور ہمارے آن لائن کورسز کا بھی حصہ بنیے گا. تھینکس الاٹ.